بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامع و ناظرین، ہچکی لگ جانا یہ ایک قدرتی اور طبعی امر ہے۔ اس کے آگے انسان کو گھٹنے نہیں ٹیک دینے چاہیے۔ کوئی بھی بیماری ہے اس کا حل نکل آتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما انزل اللہ داء الا انزل له شفاء، کہ اللہ رب العزت نے کوئی بھی بیماری اگر اتاری ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے شفا کا حل بھی نکالا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دوائی بھی اتاری ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس کا حل بھی نکالا ہے۔ بڑے لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں ہچکی لگ جانے کی وجہ سے، کہ ہچکی لگ جانے کے بعد ان کی ہچکی رکتی نہیں ہے، 2 گھنٹے ہو جاتے ہیں، 3 گھنٹے گزر جاتے ہیں۔ ایک ہی چیز کے ساتھ ہچکی رک جائے گی آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے وہ ایک ہی چیز استعمال کرنی ہے انشاءاللہ الرحمن۔ 2-3-4 دفعہ استعمال کرنے کے ساتھ آپ کی ہچکی رک جائے گی۔ صبح و شام آپ نے گلقند آدھا چمچ استعمال کرنا ہے، صبح و شام آدھا چمچ گلقند استعمال کرنا ہے انشاءاللہ الرحمن۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت کے ساتھ اور اس کی فیوز و برکات کے ساتھ انشاءاللہ الرحمن آپ کی ہچکی فوراً رک جائے گی۔